یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. بھائی سفیان کو بار بار پیش کرنا چاہتا ہوں جس محبت انداز کے ساتھ انہوں نے اس محفل کو سجایا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمارا اور آپ کا آنا بیٹھنا سننا سنانا اپنی بارگاہ کے اندر قبول عطا فرمائے. ایک دفعہ پھر محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیے کہ ہم پڑھ رہے ہیں اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم سن رہے ہیں. صلی اللہ علیہ محبت کے ساتھ پڑھیے. آج نینا جایا کیوں جنی آیا, آج نینا لایا کیوں جنی آیا, آج نینا لایا کیوں جنی آیا, آج بشر کی شام ڈٹھی جو
جس بھی نصیر ہوشان خدا اڑے ہوش تمو بن مانگے دیا اور اتنا دیا بن مانگے دیا اور اتنا دیا بن مانگے دیا اور اتنا دیا سز کے رحمان ملا ان کے سز کے